अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो इलेक्शन की डेट अनाउंस हुई है, तो मौलाना फजल रहमान साहब को जो है ना वो सर्दी जो है ना वो लगनी शुरू हो गई है। वो सर्दी क्यों लग रही है, तो इसके पस मंज़र जो है ना वो क्या चीज़ें हैं और बैकग्राउंड में जो है ना वो क्या बातें चल रही है, तो ये जो है ना वो आपको अंदर की खबर बताएंगे। और उसके बाद जो है ना हमारे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो इलेक्शन को जो है ना वो डिले और उसको जो है ना वो लेट करना चाहती है, तो इसके पीछे क्या बात है। और उसके बाद जो है ना वो पाकिस्तान के जो पॉलिटिक्स पार्टीज़ हैं उनको जो है ना वो बर्मा की जो है ना वो कंडीशन बताई जा रही है। तो इन सब बातों का ज़िक्र वो आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। और हमने आपसे रिक्वेस्ट की हुई थी कि अगर आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव्स में अगर चार दाएँ बाएँ हों तो उनसे प्लीज़ जो है ना वो आप सब्सक्राइब करवा लें। तो ये हमारा एक टारगेट है, वो जो है ना एक अचीव हो जाएगी और इससे जो है ना वो हमें आपकी जो है ना काफ़ी सारी सपोर्ट मिल जाएगी। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। तो मौलाना फजल रहमान साहब को जो है ना वो सर्दी लगना शुरू हो गया है। तो इलेक्शन की डेट जो है ना वो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन ने कि इलेक्शन जो होंगे वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में होंगे। तो फजल रहमान साहब जो है ना वो कह रहे हैं कि ओए ओए यार इतनी सर्दी होगी तो वोटर कैसे बाहर आएगा, वोटर कैसे जो है ना वो अपना आके अपना वोट दे जो है ना वो देगा। तो आपको बताते चले कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं वो 3 बार जो इलेक्शन हुए हैं वो फरवरी में हुए हैं और एक बार इलेक्शन हुए हैं वो दिसंबर में हुए हैं। आप ये देखें कि उस बार भी तो इलेक्शन हो गए थे, उस बार भी तो सर्दी थी। तो ये देखें जो चित्राल है, नॉर्दर्न साइड है, यहाँ पे जो है ना वो इस वक्त जो है ना वो काफ़ी बर्फ़बारी होती है इस मौसम में, जनवरी फरवरी में। और जो अपर पंजाब और लोअर पंजाब वाली साइड है यहाँ पे सर्दी जो है ना वो नवंबर में स्टार्ट होती है और मार्च तक जो है ना वो सर्दी जो है ना वो चलती है। और नॉर्दर्न साइड होगी, चित्राल हो गया, क्वेटा या इस तरह बलोचिस्तान में जो है ना वो सर्दी जो है ना वो सितंबर से शुरू होती है और मई तक जो है ना वो चलती रहती है। तो इस जो अब मौलाना फजल रहमान साहब आ गए हैं क्या, अब जो है ना वो सर्दी होगी तो वोटर जो है ना वो कैसे आएगा। तो ये देखिए अब ठेले से बिल्ली निकलेगी बाहर, अब वो वोट देने कैसे आएगी। ये मौलाना फजल रहमान साहब जो है ना वो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट का जो है ना वो बीन बजा रहे हैं। वो ये आप ये ना देखें ये स्टेटमेंट जो दे रहे हैं ये इनकी अपनी स्टेटमेंट है, नहीं, ये जो स्टेटमेंट दिलाई जा रही है ये मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट की तरफ से जो है ना वो स्टेटमेंट दिलाई जा रही है कि आपने जो है ना वो इस तरह की जो है ना वो स्टेटमेंट दे कि आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन साहब ने जो वो सियासी पार्टियों से मिले हैं पिछले हफ्ते, तो उन्होंने बताया कि इलेक्शन की डेट जो होगी वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में होगी। 28 जनवरी तक जो है ना उन्होंने पार्टीज़ को जो है ना वो डेट भी अनाउंस की है। तो इस वक्त जो हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि इस वक्त जो मुल्क में जो है ना वो गैर यकीनी सूरत हाल वो जो है ना वो बरकरार रहे और इलेक्शन जो है ना वो उसमें डिले हो और इलेक्शन ना हो। तो हमने जो है ना देखो सच जानो चैनल में जो है ना वो आपको बहुत ही एक्सक्लूसिव न्यूज़ दी थी कि चंद हफ्ते पहले ना 2-3 हफ्ते पहले मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने जो है ना वो प्रिंट मीडिया के चंद काफ़ी सारे बंदों को बुलाया था। तो उन्होंने बताया था कि इलेक्शन जो होंगे ना शायद जनवरी, फरवरी, मार्च में भी ना हो, शायद वो आगे आगे भी जा सकते हैं। वो आगे क्यों जा सकते हैं? वो इसलिए कि वो ये देखें कि उन्होंने इमरान खान को तो जो है ना वो बिल्कुल काबू में कर लिया है, उनको जो है ना वो बंद कर लिया है, लेकिन उस के वोटर को जो है ना वो अभी तक बंद नहीं कर सके। अब ये देखें कि वो 9 मई के वाक़यात के बाद जो है ना वो वोटर जो है ना वो सहम गया। अब वो जो है ना वो बाहर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को पता है अब जो है ना वो इमरान खान साहब को बचाने नहीं निकले, बचाने के लिए नहीं आएगा। तो वो अब जो है ना वो वोटर जो है ना सहम के बैठा हुआ है। लेकिन साफ ज़रा उसने जो है ना वो अपना गुस्सा तो निकालना है वोटर ने, अब वो सामने तो नहीं आएगा। अब वो गुस्सा वो कहाँ निकालेगा? वो गुस्सा जो है ना वो वोट के दौरान निकालेगा। तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो इस वजह से भी डर रही है। और दूसरा वोटर वो है जो महंगाई की वजह से चुप करके बैठा हुआ है और उसने जो है ना अपना सारा गुस्सा जो है ना उसी टाइम निकालना है। तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसलिए डर रही है कि जब अगर वोट अगर ज़्यादा पड़ जाए तो अब मिसाल के तौर पर वो वोट के डब्बे को आगे पीछे तो कर सकते हैं, लेकिन वो ये तो नहीं देख सकते कि ये वोटर जो है ना अब ज़्यादा आ गया, अब वो वोट जो है ना वो ज़्यादा डालेगा और उसके बाद जो है ना अब ये किस पार्टी को वोट देने आ गया, ये पीटीआई को देने आ गया, ये महंगाई के खिलाफ जो है ना वो वोट देने आ गया। तो आपको पता है कि जो पाकिस्तान की आवाम है वो 16 माह के जो है ना वो सारी कारकर्दगी का वो जो है ना वो नतीजा जो है ना पीडीएम पे डाल रही है और अब जो है ना वो सारी आवाम जो ठहरी है वो इसके साथ ठहरी है, पीटीआई के साथ। तो इसी वजह से जो है ना वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो डरी हुई है। तो आपको पता है कि जिस तरह जो है ना 2018 में नवाज शरीफ जो है ना वो मरीम नवाज
جو ہے نا اپنی گرفتاری دینے کے لیے آگے تھے. اور اس کے بعد جو ہے نا ملٹری اسٹیبلشمنٹ دیکھیں کہ وہ اتنا ووٹ پڑا تھا نواز شریف صاحب کو. دیکھیں کہ وہ پنجاب کی سب سے بھرپور اور مقبول ترین والی جماعت تھی، لیکن وہ ووٹ ڈلنے کی وجہ سے آپ دیکھیں RTS سسٹم جو ہے نا وہ بیٹھ گیا. اور اس کے بعد جہانگیر ترین نے جو ہے وہ جہاز بھر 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 کے جو ہے نا وہ عمران خان کو جو ہے نا اس میں جو ہے نا وہ پنجاب میں جو ہے نا اس کی گورنمنٹ بنوائی. اب وہ اس وقت جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھا اس وقت جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب تھے. تو اس وقت جو انہوں نے گیم چلی تھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نے دیکھیں کہ انہوں نے عمران خان کو جتوایا. اب اس وقت جو کراس لائن پہ ٹھہرا ہے اب عمران خان صاحب ٹھہرے ہیں. اب ووٹر بھی یہی دیکھ رہا ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کون ٹھہرا ہے، عمران خان صاحب ٹھہرے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا وہ اب ڈر رہے ہیں. تو انہوں نے کہتے ہیں کہ اگر مثال کے طور پر ووٹر زیادہ آ گیا تو ہمیں جو ہے نا وہ رزلٹ دینے میں جو ہے نا مشکل پیدا ہو جائے گی. تو یہ دیکھیں کہ وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو مینمار میں حال ہوا تھا آنگ سان سو کی جو گورنمنٹ تھی تو وہ جو ہے نا وہ بہت ہی جمہوریت پسند تھی. وہ آئی اس کے بعد جو ہے نا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا اس کے ساتھ جو ہے نا کام نہیں کرنا چاہتے تھے. اس نے جو ہے نا ملک میں مارشل لا لگا دیا. تو وہ کہتے ہیں شاید یہی صورتحال جو ہے نا یہاں پہ ایسی صورتحال بگڑ جائے کہ جو ہمارے ملک میں جو ہے نا پھر مارشل لا لگ جائے. کیوں نہ کہ فی الحال تو وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی تو عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ کام کرے. شاید آنے والے وقت میں جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ شاید ان کے ساتھ کام کرے، شاید قیادتیں بھی جو ہے نا وہ چینج ہو جائے. لیکن فی الحال جو ہے نا وہ توقع نہیں کر رہے. تو اس لیے چاہتے ہیں کہ مثال کے طور پر جنوری فروری مارچ میں اگر ہم نے الیکشن کرایا تو ووٹر جو ہے نا وہ زیادہ پڑھ سکتے ہیں. تو الیکشن جو ہے نا وہ رزلٹ جو ہے نا کچھ اور ہو سکتے ہیں. تو یہاں پہ اسٹیبلٹی ہونے کے بجائے جو ہے نا وہ انسٹیبلٹی آ جائے گی. تو صاحب ذرا ملٹری اسٹیبلشمنٹ فی الحال جو ہے نا عمران خان کے ساتھ جو ہے نا وہ کام بھی نہیں کرنا چاہتے. تو اس لیے جو ہے نا وہ اس طریقے جو ہے نا وہ حرب استعمال کر رہی ہے. وہ کبھی جو ہے نا وہ جہانگیر ترین کو صاحب کے جو ہے نا وہ پارٹیز بنا لیتی ہے. حالانکہ جہانگیر ترین نے آپٹکس لگا کے کچھ بندے جو ہے نا وہ لگائے ہیں، لیکن ان کی جو ہے بندے اتنی طاقتور نہیں ہے، اتنی مقبول پارٹی نہیں ہے تو وہ جو ہے نا الیکشن لڑ سکے. اس کے بعد جو پرویز کٹک کو دیکھ لیں تو ان کی صحت کے مطابق وہ ایسے غباروں میں ہوا بھری ہے. تو جیسے ان کی صحت ہے تو ویسے ان کی پارٹی کی بھی سمجھے صحت ہے. تو اس لیے جو ہے نا وہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ہے یہ بیان دیا ہے کہ سردی میں جو ہے نا وہ ووٹ کیسے ہوں گے. تو ٹھٹرا ہوا اور جی تڑپتا ہوا بندہ آئے گا وہ ووٹ کیسے ڈالے گا. تو اسی وجہ سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو راستے اختیار کر رہے وہ یہی اختیار کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا اس طرح کے جو ہے نا وہ بیان بازی دے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی بیان دے دیا کہ ووٹ جو ہوں گے وہ جنوری کے آخری ہفتے یا 28 جنوری کو جو ہے نا ہوں گے. تو اس لیے جو ہے نا یہ غیر یقینی کی جو ہے نا وہ صورتحال پیدا کی جا رہی ہے. تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ خود چاہتے ہیں کہ ووٹ جو ہے نا وہ ڈیلے ہو. تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں جس میں جو ہے نا وہ آج ایک اہم دن تھا سپریم کورٹ کے حوالے سے، جس میں جو ہے نا وہ چیف جسٹس صاحب نے جو ہے نا وہ ایک اہم بیان دیا جس میں جب ماشاء اللہ لگتے ہیں تو ہتھیار پھینک دیتے ہیں. پارلیمنٹ کچھ کرے تو سب کو حلف یاد آ جاتا ہے. یہ بہت ہی اہم بات ہے. انہوں نے کہا پریکٹس اینڈ پروسیجر آئین سے متصادم ہے یا نہیں یہ بتائیں. چیف جسٹس صاحب نے ایک یہ سوال پوچھا اور انہوں نے یہ کہا ماشاء اللہ لگتے ہیں تو حلف بھلا دیا جاتا ہے، پارلیمنٹ کچھ کرے تو تب جو ہے نا وہ سب کو حلف یاد آ جاتا ہے. چیف جسٹس صاحب نے کہا جو یہاں پہ دیکھیں کہ 15 ججز ہیں، 15 ججز میں جو ہے نا وہ دو طرح کی تقسیم نظر آ رہی ہے. 5 ججز جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بالکل جو ہے نا پارلیمان والے غلط ہے پارلیمان والے، اور جو دوسرے جو 10 ججز ہیں وہ کہتے ہیں پارلیمان والے جو ہے نا وہ صحیح ہیں. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جب حلف لیتے ہیں تو وہاں پہ وہ بھول جاتے ہیں جب ایک فرد آتا ہے جو ہے نا وہ ایک مارشل لا لگا دیتا ہے تو اس وقت جو ہے نا وہ سارے حلف بھول جاتے ہیں. اگر مثال طور پر کوئی قانون یا پارلیمنٹ جو ہے نا وہ قانون سازی کرتی ہے تو اس میں جو ہے نا سب کو حلف یاد ہے بھائی اس بندے نے جو ہے نا وہ حلف کے خلاف بات کی ہے. تو انہوں نے کہا اس کیس کو جو ہے نا وہ جلد سے جلد ہم نمٹانا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ میں جو ہے نا کافی سارے کیسز پڑے ہوئے ہیں. ہم یہ نہیں کہ ہم اس کیس کو اٹھا کے بیٹھے رہیں اور عمر عطیہ بندیال کے اسی کیس کے پیچھے جو ہے نا اپنی ساری جو ہے نا وہ سروس جو ہے نا وہ ضائع کر دیں. تو چیف جسٹس صاحب نے قاضی فیاض عیسیٰ نے ایک اور اہم بیان دیا، وہ دیا ہے کہ فرد وحید اس ملک کی تباہی کی ہے. فرد وحید چاہے یا ماشاء اللہ ہو یا کوئی بھی ہو. تو یہ بہت ہی ویل اینڈ گڈ بات ہے کہ ایک بندے کے پاس جب طاقت آ جاتا ہے وہ ماشاء اللہ والا ہو یا پھر وہ ثاقب نثار صاحب ہو جائے، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے نا فرد واحد جو ہے نا ملک کی تباہی کا جو ہے نا سبب بنتا ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا وہ عوام کی جمہوریت ہے. عوام کو جو ہے نا وہ اپنا ووٹ رائے حق دینے کے پابند ہے. وہ چاہے جس مرضی کو جو ہے نا اوپر بٹھا دے وہ ان کو جو ہے نا منظور نہیں ہوگا. وہ اگر انولا کاکڑ پپٹ جیسے بندے کو بٹھا دے چاہے پھر وہ عیاشیاں کرتا رہے جو مرضی کرتا رہے وہ ان کو جو ہے نا وہ ایسے لوگ جو ہے نا وہ منظور ہے.
تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں عمران خان کے خلاف سائبر کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ تو نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا، تو عمران خان میں جو سائبر کیس ہے تو اس کی سماعت جو ہے نا اڈیالہ جیل میں ہوگی، وہ باہر نہیں ہوگی۔ تو اس چیف جسٹس جو ہے نا وہ سماعت کر رہے ہیں، ابو الحسنات جو ہے نا وہ اس کیس کی سماعت کریں گے۔ وہ مزید جو ہے نا وہ ریمارکس آئیں گے، تو مزید جو ہے نا ابھی جو ہے نا عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ فی الحال جو ہے نا وہ ممکن نظر نہیں آتی دکھائی دے رہی۔ تو ایک اور ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، جس میں جو ہے نا غیر قانونی طور پر مقیم تارکین وطن 1 نومبر تک پاکستان چھوڑ دیں، حکومت نے ڈیڈ لائن قرار دی تھی۔ یہ کوئی پہلی دفعہ ڈیڈ لائن نہیں ہے، اس طرح کی پہلی جو ہے نا وہ کافی ساری حکومتیں جو ہے نا وہ ڈیڈ لائن دے چکے ہیں، آپ جو ہے نا وہ ملک چھوڑ کے چلے جائیں۔ لیکن اس بار جو لگ رہا ہے کہ اس بار جو ڈنڈے کے جو ہے نا وہ کمالات جو ہے نا وہ شروع ہو چکے ہیں۔ پہلے دیکھیں کہ ڈالر پہ ڈنڈے نے کمالات دکھائے، اس کے بعد جو ہے نا وہ اس پہ سمگلنگ پہ ڈنڈے نے کمالات دکھائے، اب یہاں پہ بھی ڈنڈے کے کمالات ہوں گے شاید جو ہے نا وہ کافی سارے افغان جو ہے، لیکن وہ جو ہے نا ملک جو ہے نا واپس چھوڑ کے چلے جائیں۔ لیکن یہاں پہ یہ دیکھنا چاہیے جو انسانی ہمدردی ہے، اس کے جو حقوق ہے اس کو شاید پامال نہ کیا جائے، یہ جو ہے نا ایک بہت بڑی غیر قانونی وہ ہوگی۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔